محمد صلى الله عليه وسلم. یہ ہے کہ یہ بتوں کے بڑے پجاری تھے, ٹھیک ہے, اور یوں سمجھیں کہ ان کے پنڈت تھے, ٹھیک ہے. تو ایک بت تھا, اس کا نام باجر, بعد میں لکھا ناجر, ایک بت رکھا ہوا تھا. ایک اس بت کے پاس آئے تو وہ بت بول پڑا, کیا میں تمہیں خیر کی باتیں نہ بتاؤں, کیا میں تمہیں بھلائی کی باتیں نہ بتاؤں, اور تم میری عبادت چھوڑ دو. ان کو یقین نہیں آیا کہ کیا ہو رہا ہے. کچھ عرصے کے بعد ایک جانور ذبح کرنا تھا بت کے نام پر, یہ لے کر گئے, پھر ایک آواز آنا شروع ہو گئی. اب انہوں نے سیریس لیا, اور پھر حجاز مقدس سے کوئی صاحب آئے اور انہوں نے آ کر بتایا کہ وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے آخری نبی مبعوث ہوئے ہیں اور یہ ان کے تعلیمات ہیں. اب ان کا دل مطمئن ہو گیا. سب سے پہلے آ کر تو اس بت کو توڑا, اپنی اونٹنی پر سوار ہوئے اور نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پہنچے. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پہنچنے کے بعد اسلام قبول کیا. عرض گزار ہوئے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے شراب نوشی کی بڑی عادت ہے, رسیا ہوں, شراب کے بغیر رہ نہیں سکتا, دعا فرما دیں چھوٹ جائے. عورتوں میں بہت دلچسپی ہے, عمر حرام میں گزری ہے, دعا فرما دیں اللہ تعالیٰ اس برائی سے نجات عطا فرمائے. کہنے لگے کہ اتنا قحط ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہمارے مال و اسباب, عورتیں, بچے لاغر ہو چکے ہیں, اتنا قحط ہے. پھر عرض گزار ہوئے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میری کوئی اولاد نہیں ہے, دعا فرما دیں اولاد ہو جائے. کہاں آگے سوال ہو رہے ہیں, بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں سوال ہو رہے ہیں. انہوں نے اپنا ایک عیب بیان کیا کہ مجھے میوزک میں بڑی دلچسپی ہے, دعا فرمائے کہ یہ برائی بھی دور ہو جائے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا فرمائی کہ اے اللہ, اس کے جو گانے باجے کی عادت ہے یہ ختم کر کے تلاوت قرآن کی عادت پیدا کر دے. پھر دوسری دعا یہ فرمائی کہ عفت عطا کر. تیسری دعا یہ فرمائی کہ بارش عطا فرما. اور چوتھی دعا یہ فرمائی کہ اولاد عطا فرما. اب ہوا یہ کہ شراب نوشی کی عادت دور ہو گئی, انہوں نے چار عورتوں سے نکاح کیا, وہ علاقہ سرسبز و شاداب ہو گیا, چشمے جاری ہو گئے, پہاڑوں سے آ کے ان کے مزار کے سامنے سے چشمہ جاری. اب ہوا یہ کہ یہ واپس تشریف لے آتے ہیں, اپنے علاقے میں آ جاتے ہیں, اور پورا جو نا کلام لکھا ہے وہ کلام یہ عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ, میری اونٹنی آپ کی طرف دوڑی, امان سے کے صحراؤں کو, امان سے نکلی اور صحراؤں کو عبور کرتی ہوئی آپ تک پہنچی. یا رسول اللہ, آپ اشرف المخلوقات ہیں, میرے شفیع بنے, میرا رب میرے گناہوں کو معاف کر دے, میں اپنے گھر لوٹ جاؤں, ان لوگوں کی طرف لوٹ جاؤں جن کے دین کو میں نے ترک کر دیا ہے. اب نہ تو ان کا دین میرا دین ہے, نہ ان کی جماعت میری جماعت ہے. اپنے اشعار میں عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے اپنی ساری جوانی عیاشی شراب نوشی کی نظر کر دی, یہاں تک کہ اب میرے جسم میں برائیاں رچ بس گئی ہیں. اگلا شعر کہتے ہیں, رب نے اپنے فضل سے شراب نوشی سے بچا لیا, میرے دل میں اپنا ڈر پیدا کر دیا, زنا کے بجائے پارسائی اختیار کر لی, اور یوں اپنی شرمگاہ کی حفاظت میں کامیاب ہو گیا.